اسلام علیکم ناظرین، ایچ پی نیوز میں آپ سبھی کا استقبال ہے۔ ناگول چنتل چورستہ پر چھتری ناکا ایس ایچ او عبد القادر جیلانی اور شالی بنڈا ایس آئی سید ایوب کی زیر قیادت میں گاڑیوں میں خاص تلاشی مہم چلائی گئی۔ آئیے دیکھتے ہیں اس خصوص میں وہاں کے چند مناظر۔ ایچ پی نیوز کے ساتھ اور اسی طرح کی مزید خبروں سے جڑے رہنے کے لیے چینل کو یوٹیوب پر سبسکرائب کریں، فیس بک، انسٹاگرام، ٹویٹر پہ فالو کرنا نہ بھولیں۔ Thank you.